بشیر چراغ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. بشیر چراغ صاحب آج آپ تیسری بار ہمارے سامعین سے مخاطب ہو رہے ہیں. بے شک ہمارے سامعین آپ کے کلام کو بہت پسند فرماتے ہیں ماشاءاللہ، اس لیے تقاضا ہو رہا ہے کہ چراغ صاحب کی زبانی کچھ سننا چاہیں گے. انشاءاللہ ضرور سنیے. اگر آپ اپنے پاس کچھ کلام یا بیان رکھتے ہیں تو ہمارے سامعین کو محسوس فرمائیں. ضرور ضرور. پہلے تو ناظرین کو میری طرف سے السلام علیکم، اور ایک مختصر غزل کے چند ایک اشعار مطلع عرض کیا. مانا کہ زندگی میری پل پل عذاب ہے. مطلع ہے مانا کہ زندگی میری پل پل عذاب ہے. کمار صاحب تو میرے ساتھ ہے تو خوشی ہم رکاب ہے. مانا کہ زندگی میری پل پل عذاب ہے، تو میرے ساتھ ہے تو خوشی ہم رکاب ہے. سمجھا تھا رنگ و نور کا پائیکر اسے کبھی، شیر دیکھیں، سمجھا تھا رنگ و نور کا پائیکر اسے کبھی، آنکھیں کھلی تو دیکھا وہی ایک سراب ہے. بہت خوب. نکرا بدن ہے اس کا نگاہیں جھکی ہوئی، شیر دیکھیے، نکرا بدن ہے اس کا نگاہیں جھکی ہوئی، منظر عجیب سا ہے کیا کوئی خواب ہے. اور یہ شیر دیکھیے، شانوں پہ ڈالے گیسوئے خمدار وہ غضب، شانوں پہ ڈالے گیسوئے خمدار وہ غضب، جیسے شفق کی گود میں رنگے گلاب ہے. اور یہ شیر، کیوں کر اٹھے گا خواب میں طوفان دشت کا. کمار صاحب کیوں کر اٹھے گا خواب میں طوفان دشت کا، دریائے عشق دل میں تو اب کے بے آب ہے. اور یہ شیر دیکھیے، آوارے قلب و نظر ایک عکس بے قرار، آوارے قلب و نظر ایک عکس بے قرار، دل دشت دشت اور تمنا سراب ہے. اور مکتا دیکھیے، تو غم کی آندھیوں میں بھی جلتا رہا مگر، مکتا عرض ہے، تو غم کی آندھیوں میں بھی جلتا رہا مگر، اب کے چراغ تیرا مقدر خراب ہے. مانا کہ زندگی میری پل پل عذاب ہے، تو میرے ساتھ ہے تو خوشی ہم رکاب ہے.